आदम नाज़रीन, खबरों के बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ हिलाल हाशिम। पहले सुर्खियों पर नजर। करगिल विजय दिवस के मौके पर मुल्क भर में शहीद फौजियों को पेश किया गया शानदार खराज अकीदत। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने करगिल वार मेमोरियल पर शहीद फौजियों को किया खराज अदा। लोकसभा में आज पैदाइश और अमवात से मुतल्लिक रजिस्ट्रेशन तरमीमी बिल 2023, जम्मू कश्मीर रिजर्वेशन तरमीमी बिल और जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन तरमीमी बिल किया गया पेश। ज़री पैदावार की कारकर्दगी का जायजा लेने के लिए LG मनोजना की सदारत में मीटिंग। 200 किसान खदमत सेंटरों को कायम करने की अफसरान को हिदायत। अवामी शिकायत का इजाला करने की गर्ज से वादी के मुख्तलिफ अजला में ब्लॉक दिवस प्रोग्रामों का इनेकाद। अवामी मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल कराने की हुक्काम की गई दहानी। अब तफसील खबरों की। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने आज सुबह करगिल वार मेमोरियल पर हाजिरी देकर उन फौजी जवानों को खराज अकीदत पेश किया जिन्होंने करगिल जंग के दौरान अपनी जानों का नजराना पेश करते हुए मुल्क की हिफाजत की। इस मौके पर मुनक्कदा तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा कि न सिर्फ जम्मू कश्मीर और लद्दाख भारत का अटूट हिस्सा है, बल्कि पाकिस्तान के ज़ेर कब्जा कश्मीर भी भारत का हिस्सा है। और अगर हालात ने करवट ली और भारतीय फौज को इश्तियाल दिया गया तो हम पाकिस्तान का ज़ेर कब्जा कश्मीर को भारत के साथ मिलाने में जरा भी देर नहीं करेंगे। फौज के सरबराह जनरल मनोज पांडे ने भी वार मेमोरियल पर हाजिरी देकर शहीद फौजी जवानों को गुलहाए अकीदत पेश किया। बहरी फौज के सरबराह एडमिरल आर हरी कुमार ने भी शहीदों को याद किया। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान ने भी करगिल वार मेमोरियल पर शहीद फौजियों को जबरदस्त खराज अकीदत पेश किया। पूरे मुल्क में करगिल जंग की जीत की याद में विजय दिवस मनाया जा रहा है और जगह जगह पर फौजी जवानों को खराज अकीदत पेश किया जा रहा है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने करगिल जंग के दौरान शहीद हुए फौजी एहलकारों को विजय दिवस पर याद किया और खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि इन बहादुर फौजी जवानों की अजीम शहादत की वजह से ही भारत ने करगिल जंग में पाकिस्तान को शिकस्त देकर शानदार जीत दर्ज की और इन बहादुर जवानों ने न सिर्फ अपनी जानों का नजराना पेश किया बल्कि मुल्क की सरहदों को भी हिफाजत की। वज़ीर आज़म ने कहा कि करगिल शुहदा की कुर्बानियों को हमेशा याद किया जा रहा है और ये कुर्बानियां हमारे लिए मशाल राह साबित होंगी। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने भी करगिल के बहादुर फौजियों को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि आने वाले नस्लों के लिए करगिल में जवानों की तरफ से पेश की जाने वाली कुर्बानियों की अजीम कहानी हमेशा दोहराई जाएगी। सदर जमहूरिया ने अपने पैगाम में कहा कि उन तमाम बहादुर फौजी जवानों को खराज अकीदत पेश कर रही हूं जिन्होंने अपने मुल्क की हिफाजत और दुश्मन को शिकस्त देने में अपनी जानों को निछावर किया। इसी दौरान वज़ीर खारजा एस जयशंकर ने भी करगिल विजय दिवस पर शहीद फौजी जवानों को याद करते हुए उन्हें खराज पेश किया। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज करगिल दिवस के मौके पर बहादुर जवानों को खराज अकीदत पेश किया। मनोज सिन्हा ने उन बहादुर फौजियों और अफसरान को खराज अकीदत पेश किया जिन्होंने मुल्क की सालमियत और यकजहती के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश करने के जज्बे और गैर मामूली शुजाअत का मुजाहरा किया। बीबी कंड श्रीनगर में 15 कोर की तरफ से भी आज करगिल विजय दिवस पर शहीद फौजियों को खराज अकीदत पेश किया गया। GOC चनार कार्पस लेफ्टिनेंट जनरल राजू घई ने 15 कोर की तरफ से बादन विभाग में कायम वार मेमोरियल पर गुल दायरे रखे और बहादुर फौजियों की शुजाअत की तारीफ करते हुए कहा कि इन फौजियों की शहादत को हमेशा याद रखा जाएगा। कुपवाड़ा में करगिल विजय दिवस मनाने के लिए शानदार तकरीब का अहतमाम गुलगाम कुपवाड़ा में किया गया। मुख्तलिफ स्कूल के तलबा ने तिरंगा रैली में हिस्सा लिया और इस दिन को मनाया। रैली में लगभग 200 तलबा व तालिबात ने हिस्सा लिया। इस मौके पर स्कूल इंतजामी के अलावा फौज के आला अफसरान ने भी शिरकत की। बीजेपी ने भी आज विजय दिवस के मौके पर श्रीनगर में वाक़ा पार्टी दफ्तर पर जश्न मनाया और शहीद फौजी जवानों को खराज अकीदत पेश किया। इस मौके पर बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी अशोक कौल ने शहीद फौजियों को याद किया और कहा कि जगराफियाई एतबार से मुश्किल तरीन मैदानी जंग में भी भारतीय फौज ने पाकिस्तान के फौजियों को शिकस्त देकर शानदार जीत दर्ज की। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की सदारत में महकमा ज़री पैदावार की कारकर्दगी का जायजा लेने की खातिर श्रीनगर में एक मीटिंग मुनक्कद की गई जिसमें एग्रीकल्चर और इससे मुंसलिक दीगर सेक्टरों में मजमूई ज़री तरक्याती प्रोग्राम फ्लैगशिप स्कीमों पर तफसीली गौर व ख़ौज़ किया गया। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने अफसरान को हिदायत दी कि वो 200 किसान खदमत सेंटरों को कायम करने के लिए इकदाम करें ताकि किसान इन सेंटरों के बिना किसी मुश्किल के कर्जे हासिल कर सके। LG ने कहा कि ज़री सेक्टर की मजमूई तरक्की में स्कॉच जम्मू और स्कॉच कश्मीर ने काफ़ी अहम रोल अदा किया है और ये यूनिवर्सिटी
یونیورسٹیاں کسانوں کی بہبود کے لیے 29 پروجیکٹوں کو عمل میں لا رہے ہیں۔ لیفٹنٹ گورنر نے کہا کہ جموں کشمیر میں زرعی شعبہ روزگار فراہم کرنے کا ایک اہم سیکٹر بن رہا ہے اور کئی نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اس شعبے کی طرف راغب ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہائی ڈینسٹی پلانٹیشن کو مزید 13 فصلوں تک بڑھایا جا رہا ہے تاکہ ان فصلوں سے آمدنی کا ایک اچھا ذریعہ حاصل ہو سکے۔ کسان سمپرک ابھیان کے بارے میں LGA نے کہا کہ پورے جموں کشمیر میں اس ابھیان کو مثبت رد عمل مل رہا ہے اور کسان ہزاروں کی تعداد میں اس ابھیان میں شریک ہو رہے ہیں۔ لوک سبھا میں آج پیدائش اور اموات سے متعلق رجسٹریشن ترمیمی بل 2023، جموں کشمیر ریزرویشن ترمیمی بل اور جموں کشمیر ری آرگنائزیشن ترمیمی بل پیش کیے گئے۔ ان بلوں کو مرکزی وزیر مملکت برائے امور داخلہ نیتی آنند رائے نے ایوان میں متعارف کیا، جبکہ کانگریس کے سینئر لیڈر منیش تیواری نے پیدائش اور اموات رجسٹریشن ترمیمی بل 2023 کی زبردست مخالفت کی۔ یوم حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر شہدائے کربلا کی یاد میں ریاضت ٹینگ خانیار میں ایک پروکار مجلس کا انعقاد کیا گیا، جس میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مجلس میں قرآن خوانی، ختمات المعظمات اور درود و اذکار کی محفلیں آراستہ ہوئیں۔ اس موقع پر علماء دین نے نواس رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر شہدائے کربلا کے مشن کو یاد کیا اور کہا کہ یہ تا قیام قیامت زندہ و جاوید ہے۔ نیشنل کانفرنس کے ارکان پارلیمان ڈاکٹر فاروق عبداللہ، محمد اکبر لون اور حسنین مسعودی نے اپنے ایک مشترکہ بیان میں صوبائی انتظامیہ سے کہا کہ وہ 8 اور 10 محرم کے جلوسوں کو نکالنے کی اجازت فراہم کرے۔ ان لیڈران نے انتظامیہ سے کہا کہ وہ شیعہ آبادی والے علاقوں میں عاشورہ کے پیش نظر بجلی، پانی اور صحت و صفائی کے معقول انتظامات کو بھی یقینی بنائیں۔ یکمن پورہ پٹن اور کیری پورہ بڈگام میں 7ویں محرم کی مناسبت سے جموں کشمیر شیعہ ایسوسی ایشن کی طرف سے علم شریف کا جلوس برآمد ہوا۔ جلوس میں کافی تعداد میں عزاداروں نے نواخوانی اور مرثیہ کر کے شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا۔ بھارتیہ جنتا پارٹی نے آج سری نگر میں سماج کے کمزور طبقوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے لیے ایک عوامی دربار کا انعقاد کیا۔ پارٹی کے سینئر لیڈر اشوک بھٹ اور اشوک کول نے لوگوں کے مسائل سنے اور انہیں یقین دلایا کہ ان کے جائز مسائل کو حل کرنے کے لیے انتظامیہ سے رجوع کیا جائے گا۔ نیشنل کانفرنس کے نائب صدر عمر عبداللہ کی صدارت میں پارٹی کا ایک اجلاس منعقد ہوا، جس میں کئی سینئر لیڈران نے شرکت کی۔ اجلاس میں تمام لیڈران نے عمر عبداللہ کو آگاہ کیا کہ اس وقت جموں کشمیر میں منشیات کی بدعت کے حوالے سے کیا صورتحال ہے اور پارٹی نوجوانوں کو اس بدعت سے دور رکھنے میں کن کن معاملات میں معاونت کر رہی ہے۔ عمر عبداللہ نے پارٹی لیڈران سے تاکید کی کہ وہ جموں کشمیر کو منشیات کی بدعت سے پاک بنانے میں پوری کوششیں جاری رکھیں تاکہ یہاں کے نوجوان روزمرہ کی زندگی امن سکون سے گزار سکیں۔ جموں کشمیر مہیلا کانگریس نے آج حال ہی میں مقرر کی گئی جموں کشمیر مہیلا کانگریس صدر شمیمہ رینا کا پارٹی صدر دفتر سری نگر پر شاندار استقبال کیا گیا اور پارٹی کے تئیں ان کی دین کو سراہا۔ کانگریس لیڈران غلام نبی مونگا، بشیر احمد خان اور گلشیر خان نے کے علاوہ خاتون لیڈران سائرہ نے شمیمہ رینا کو خواتین ونگ کی صدر بننے پر پارٹی کے اعلیٰ کمان کے فیصلے کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ ان کے کام کاج میں پوری طرح سے تعاون فراہم کیا جائے گا۔ جیمز اننت ناگ میں آج ایک نمائش کا اہتمام کیا گیا، جس میں جنوبی کشمیر سے آئے ہوئے لوگوں نے اپنی کتابوں، پینٹنگ اور خطاطی کے نمونے پیش کے لیے رکھے۔ نمائش کو دیکھنے کے لیے لوگوں کی ایک بڑی تعداد موجود تھی۔ سمگر شکشا کے پروجیکٹ ڈائریکٹر دیپ راج نے CEO پلوامہ کے ہمراہ گورنمنٹ بائز ہائر سیکنڈری اسکول پلوامہ میں 65 بچوں میں خصوصی آلات تقسیم کیے۔ اس موقع پر محکمہ تعلیم کے اعلیٰ افسران اور طلباء بھی موجود تھے۔ پروگرام کا انعقاد سمگر شکشا کے ڈائریکٹوریٹ نے ALMCI کے اشتراک سے کیا تھا۔ یوتھ سروسز سپورٹس محکمہ نے ضلع انتظامیہ پلوامہ کے باہمی اشتراک سے فلوریکلچر پارک پلوامہ میں ایک کبڈی ٹورنامنٹ کا اہتمام کیا گیا۔ یہ ٹورنامنٹ رات کے دوران جگمگاتی روشنیوں میں کھیلا گیا۔ ٹورنامنٹ کا افتتاح ضلع ترقیاتی کمشنر بشارت قیوم نے کیا۔ اس موقع پر کئی سول اور پولیس عہدیدار بھی موجود تھے۔ نشہ مکت بھارت اور آزادی کے امرت مہوتسو کے تحت کھیلے گئے اس ٹورنامنٹ کا عوامی سطح پر خیر مقدم کیا جا رہا ہے۔ ضلع ترقیاتی کمشنر نے اس موقع پر کہا کہ مستقبل میں ایسے مزید مقابلے منعقد کرائے جا رہے
رہے ہیں کیونکہ ہمارا مشن نوجوانوں کو نشے سے دور رکھنا اور انہیں کھیل کی دنیا میں بہت آگے تک لے جانا ہے۔ اور اگر اب آخر پر موسم سے متعلق جانکاری، محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق جموں کشمیر میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران کہیں کہیں پر ہلکی بارش ہونے کا امکان ہے۔ سری نگر میں آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32.1 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 20.2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32.7 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 26.9 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلٹن اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ مزید خبروں کی تفصیل جاننے کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر ہینڈل اور فیس بک پیج @DD News فالو کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ خبریں یوٹیوب پر بھی دستیاب ہیں۔ اس وقت آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔